السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. کیا حال ہے جی؟ خیریت سے؟ اللہ کا کرم ہے، صحیح ہوں. کیا نام ہے صاحب آپ کا؟ حاجی محمد حنیف. آپ انڈیا میں کہاں سے ہیں؟ بریلی. بریلی شریف سے، ماشاء اللہ. جی. تو پہلی دفعہ تشریف لائے عمرے کے لیے؟ نہیں، دوسری بار تو آئے ہوں. اچھا، پہلے بھی آئے ہیں؟ ہاں. کس گروپ کے ساتھ؟ اسی گروپ کے ساتھ. اچھا، کیسا محسوس کر رہے ہیں راحت ٹریول کے ساتھ آپ؟ صحیح ہے، گروپ بڑھیا ہے، خیال رکھتے ہیں لوگ. ہاں، اچھا خیال رکھتے ہیں. اچھا اچھا، اب دوسری بات یہ ہے کہ اپنے والے بھی ہیں، ملنے والے بھی ہیں. جی جی. ان کے جو سالے ہیں وہ ہمارے دوست ہیں. اچھا ماشاء اللہ. اور مکہ میں ہوٹل کیسا ملا آپ کو؟ مکہ میں ہوٹل صحیح تھا. اچھا، صحیح تھا. اور کھانا وغیرہ بھی ٹھیک تھا؟ ہاں، مکہ میں کھانا تھوڑا، کھانے میں الجھن تھی، مکہ بنا نہیں مل رہا تھا اس سے. اچھا، پیسہ ان کا بھرپور لگ رہا تھا. اچھا جی. ہاں. اور زیارتیں وغیرہ ٹائم پہ ہوئیں؟ ہاں، زیارت تو ٹائم پہ کرتی تھی. لانڈری وغیرہ، کپڑے کپڑے صحیح دھل رہے تھے؟ کپڑے ٹائم پہ مل رہے تھے؟ ہاں، ٹائم پہ مل رہے. اور مدینہ میں ہوٹل کیسا ملا؟ مدینہ میں تو بہت ہی بڑھیا. بہت بڑھیا. حرم کے قریب ہے؟ ہاں، حرم کے قریب ہے. کھانا کیسا یہاں کا؟ یہاں کا کھانا اچھا ہے، وہاں سے مدینہ کا کھانا اچھا ہے. ہاں، مدینہ کا کھانا اچھا، ماشاء اللہ. لانڈری وغیرہ یہاں ٹائم پہ مل رہی ہے؟ ہاں، یہ تو زیارتیں وغیرہ بھی ٹائم پہ ہیں. ہاں جی. اچھا، گائیڈ وغیرہ تھا ساتھ؟ ہاں. اور یہاں کا اسٹاف کیسا لگا آپ کو؟ اسٹاف صحیح ہے. اچھا، ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. اچھا صاحب، اللہ پاک اگر آپ کو دوبارہ حج عمرے کا موقع دیتا ہے، بے شک، تو کیا آپ راحت ٹریول کے ساتھ سفر کرنا پسند؟ بالکل بالکل، اسی سے آنا ہے میرے کو. ان شاء اللہ ان شاء اللہ. خصوصی دعاؤں کی درخواست ہے، اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی دے. بے شک. السلام علیکم. وعلیکم السلام.